قطار بيشتغل هذا قرنة کہ خاک فن کو عبیر دے مولا خاک فن کو عبیر دے مولا نظم جنت نظیر دے مولا نظم جنت نظیر دے مولا ارے ذکر درکار ہے خدیجہ کا آج لفظیں امیر دے خاک فن کو عبیر دے مولا نظم جنت نظیر دے مولا ذکر درکار ہے خدیجہ کا آج لفظیں امیر دے مولا آج لفظیں امیر دے مولا یہ بالکل ہی اتفاق سے تازہ مصفیہ کہہ رہا تھا ابھی مکمل نہیں ہوا لیکن یہ کہ بھائی استیز بند تمہید میں اور دو تین بند مصائب کے ہو گئے ہیں کہ پڑھے جا سکتے ہیں اتفاق یہ ہے کہ آج وقت ہی نہیں ملا کبھی کبھی اعتماد سے بھی شکست ہوتی ہے آج اعتماد سے شکست ہوئی ہے ایک درود ارشاد صاحب تمہید کو بند ملاحظہ کرنا ہے کہ دام ہوا و حرص سے باہر نکل بشر کہ دام ہوا و حرص سے باہر نکل بشر ارے پائی ہے گر سنبھلنے کی مہلت سنبھل کہ پائی ہے گر سنبھلنے کی مہلت سنبھل بشر ارے کردار اور شعور کے سانچے میں ڈھل بشر کردار اور شعور کے سانچے میں ڈھل بشر رستہ جو سیدھا ہے اسی رستے پہ چل بشر رستہ جو سیدھا ہے اسی رستے پہ چل بشر ارے چھوٹے نہ ساتھ عاقبت آ رہا اجالوں کا بیت ملاحظہ کریں گے کہ چھوٹے نہ ساتھ عاقبت آ رہا اجالوں کا ارے دامن پکڑ لے نعمتو یہ نام والوں کا دامن پکڑ لے نعمتو یہ نام والوں کا چھوٹے نہ ساتھ عاقبت آ رہا اجالوں کا ارے دامن پکڑ لے نعمتوں انعام والوں کا بد ملاحظہ کریں گے بھائی کہ بدلا ہوا مزاج زمانہ ہے آج کل کیا کہ بدلا ہوا مزاج زمانہ ہے آج کل تدبیر ہر محل پہ ضروری ہے بر محل بدلا ہوا مزاج زمانہ ہے آج کل تدبیر ہر محل پہ ضروری ہے بر محل اللہ کی رضا کے لیے چاہیے عمل اللہ کی رضا کے لیے چاہیے عمل ارے قربت گرفتہ قوم کے حالات کو بدل بدلا ہوا مزاج زمانہ ہے آج کل تدبیر ہر محل پہ ضروری ہے بر محل اللہ کی رضا کے لیے چاہیے عمل ارے غربت گرفتہ قوم کے حالات کو بدل گر خاصیت ملی ہے بھائی ملاحظہ کریں گے
کہ گر خاصیت ملی ہے خیالِ عوام کر گر خاصیت ملی ہے خیالِ عوام کر ارے عقبہ سوارنی ہے تو دنیا میں کام گر خاصیت ملی ہے خیالِ عوام پر عقبہ سوارنی ہے تو دنیا میں کام کر ایک درود ارشاد فرما دے عقبہ سوارنی ہے تو دنیا میں کام کر اور سود و زیاں کے پھیر میں آنا نہ چاہیے سود و زیاں کے پھیر میں آنا نہ چاہیے ارے دولت کی آبرو کو گوانا نہ چاہیے دولت کی آبرو کو گوانا نہ چاہیے ارے حق اہل حق کا مار کے کھانا نہ چاہیے کہ سود و زیاں کے پھیر میں آنا نہ چاہیے دولت کی آبرو کو گنوانا نہ چاہیے حق اہل حق کا مار کے کھانا نہ چاہیے ارے منہ ذمہ داریوں سے پھرانا نہ منہ ذمہ داریوں سے پھرانا نہ چاہیے ارے مزدور کے پسینے کا قرض ایک عذاب ہے ہر حق تلف کی حشر میں مٹی خراب سود و زیاں کے پھیر میں آنا نہ چاہیے دولت کی آبرو کو گنوانا نہ چاہیے حق اہل حق کا مار کے کھانا نہ چاہیے ارے منہ ذمہ داریوں سے چرانا نہ چاہیے مزدور کے پسینے کا قرض ایک عذاب ہے ہر حق تلف کی حشر میں مٹی خراب سن بند ملاحظہ کریں گے بھائی کہ سن لی ہے گر خدا نے تو خلق خدا کی سن کہ سن لی ہے گر خدا نے تو خلق خدا کی سن ارے بے کس کی سن غریب کی سن بے نوا کی سن عاجز کی سن یتیم کی عاجز کی سن یتیم و مصیبت زدہ کی سن ارے سائل کی سن فقیر کی سن اور گدا کی سن سن لی ہے گر خدا نے تو خلق خدا کی سن بے کس کی سن غریب کی سن بے نوا کی سن عاجز کی سن یتیم و مصیبت زدہ کی سن ارے سائل کی سن فقیر کی سن اور گدا کی سن وہ خوب جانتا ہے جو دل کا وسیع ہے وہ خوب جانتا ہے جو دل کا وسیع ہے ارے خلقت کی سننا راہ رضا سمیع ہے وہ خوب جانتا ہے جو دل کا وسیع ہے ارے خلقت کی سننا راہ رضا سمیع ہے واہ ہر کسی پہ باب نوازش خدا کا ہے بند ملاحظہ کریں گے بھائی کہ واہ ہر کسی پہ باب نوازش خدا کا ہے ارے رحمت فروغ سلسلہ رحمت نما کا ہے ارے مالک وہ آب و دان و رزق و غذا کا ہے مالک وہ آب و دان و رزق و غذا کا ہے جو کچھ ہے جس کے پاس سب اس کی عطا کا ہے جو کچھ ہے اس جس کے پاس سب اس کی عطا کا ہے عالم نہ پوچھ
بخششوں کے عرض و طول کا عالم نہ پوچھ بخششوں کے عرض و طول کا ارے عالم نہ پوچھ بخششوں کے عرض و طول کا دن رات بانٹتا ہے وہ صدقہ رسول کہ دن رات بانٹتا ہے وہ صدقہ رسول کا ایک درود ارشاد کہ عظمت ہے ختم ختم ہے رتبے رسول پر قربان ہر ایک شے ہے خدا کے رسول پر ارے بچے میرے فدا میں صدقے رسول پر ظالم ہے جو درود نہ بھیجے عظمت ہے ختم ختم ہے رتبے رسول پر قربان ہر ایک شے ہے خدا کے رسول پر بچے میرے فدا میں صدقے رسول پر ظالم ہے جو درود نہ بھیجے رسول پر کر ذکر حق قصیدہ خیر الانعام پر عاشق حبیب کا ہے تو درود قسمت کر ذکر حق قصیدہ خیر الانعام کر ذکر حق قصیدہ خیر الانعام پر عاشق ہے تو حبیب خدا پر سلام پر عاشق ہے اب بند ملاحظہ کریں گے قبلہ وہ روشنی اصل ہے اس روشنی کا عشق جو روشنی اصل ہے اس روشنی کا عشق ایمان کا عشق دین کا عشق آگہی کا عشق اول سے عاشقی کی سند آخری کا عشق جو روشنی اصل ہے اس روشنی کا عشق ایمان کا عشق دین کا عشق آگہی کا عشق اول سے عاشقی کی سند ہے آخری کی سند آخری کا عشق عشق خدائے ارض و سما ہے نبی کا عشق عشق خدائے ارض و سما ہے نبی کا عشق دل کے بھائی ملاحظہ کریں گے دل کی صدا میں نغمگیے لا الہ ہے بھائی ملاحظہ کریں گے بھائی کہ دل کی صدا میں نغمگیے لا الہ ہے ارے کس مرتبے کی چاہ خدیجہ کی چاہ ارے دل کی صدا میں نغمگیے لا الہ ہے ارے کس مرتبے کی چاہ خدیجہ کی چاہ ہے بند ملاحظہ کریں گے بھائی زبان کے بند نہیں ہے کہ از روئے احترام بہت با ادب تھی چاہ از روئے احترام بہت با ادب تھی چاہ ارے شائستہ نیاز و مہذب طلب تھی چاہ کہ شائستہ نیاز و مہذب طلب تھی چاہ محبوب حق کے قرب سے نزدیک رب تھی محبوب حق کے قرب سے نزدیک رب تھی چاہ ارے کلمہ دہن حدیث رخ آیات لب تھی چاہ
حضر ہوئے ہے کرام بہت بعد اب تھی چاہ شائستہ نیاز محذب طلب تھی شاہ محبوب حق کے قرب سے نزدیک رب تھی چاہ کلمہ دہن حدیث روخ آیات لب تھی چاہ آگاہی کا سبب ہوئی عرفان ہو گئی آگاہی کا سبب ہوئی عرفان ہو گئی ارے چاہت خدیجہ کے لیے ایمان ہو آگاہی کا سبب ہوئی عرفان ہو گئی چاہت خدیجہ کے لیے ایمان ہو گئی ایک درود ارشاد ملاحظہ کریں گے بندے کہ آسائشوں پہ اور نہ آرام پر مٹی کہ آسائشوں پہ اور نہ آرام پر مٹی آغاز معتبر تھا تو انجام پر مٹی آغاز معتبر تھا تو انجام پر مٹی خوش نام عشق حق میں نکو نام پر مٹی سرکار پر مٹی تھی تو اسلام پر مٹی ارے سرکار پر مٹی تھی تو اسلام پر مٹی ارے دل تھا حرم جو شاہ دل و دین کے لیے ایک ملاحظہ کریں کہ دل تھا حرم جو شاہ دل و دین کے لیے تو کوشاں رہی فلاح مساکین کے کوشاں رہی فلاح مساکین کے لیے ایک درود ارشاد فرمائے وہ کہاں جائے ملاحظہ کریں گے کہ مصروف کار خدمت خلق خدا رہی مصروف کار خلقت کار خدمت خلق خدا رہی ہر ایک قدم پہ ہر قدم مصطفیٰ رہی ارے زوجہ رہی رفیق رہی ناصرہ رہی خدمت خلق خدا رہی ہر ایک قدم پہ ہم قدم مصطفیٰ رہی ارے زوجہ رہی رفیق رہی ناصرہ رہی ارے شاکر رہی مطیع رہی صابرہ رہی شاکر رہی مطیع رہی بیت ملاحظہ کریں گے کہ شاکر رہی مطیع رہی صابرہ رہی احسان کبھی جتایا نہ شکوہ کبھی کیا ارے عشق نبی کیا تھا تو عشق نبی کیا مصروف کار خدمت خلق خدا رہی ہر ایک قدم پہ ہم قدم مصطفیٰ زوجہ رہی رفیق رہی ناصرہ رہی شاکر رہی مطیع رہی صابرہ رہی احسان کبھی جتایا نہ شکوہ کبھی کیا عشق نبی کیا تھا تو عشق نبی کیا ایک درود ارشاد کہہ کہ عیسار و صبر شکر کی منزل میں ساتھ ساتھ زبان دیکھیں بڑے کہ عیسار و صبر و شکر کی منزل میں ساتھ ساتھ دشواریوں کے سخت مراحل میں ساتھ ساتھ دشواریوں کے سخت مراحل میں ساتھ ساتھ ارے سائے کی طرح کوچے قاتل میں ساتھ ساتھ
ایسار و صبر و شکر کی منزل میں ساتھ ساتھ دشواریوں کے سخت مراحل میں ساتھ ساتھ سائے کی طرح کوچے قاتل میں ساتھ ساتھ آسانیوں میں ساتھ تھی مشکل میں ساتھ ساتھ کیا آسانیوں میں ساتھ تھی مشکل میں ساتھ ساتھ آراستہ وفا آراستہ وفا سے خدیجہ کی ذات ہے تب معتبر مثال شریک حیات ایثار و صبر و شکر کی منزل میں ساتھ ساتھ دس دشواریوں کے سخت مراحل میں ساتھ سائے کی طرح پوچھے قاتل میں ساتھ آسانیوں میں ساتھ تھی مشکل میں ساتھ ساتھ آراستہ وفا سے خدیجہ کی ذات ہے تب معتبر مثال شریک آیا بہت اچھا بھائی درود شریف یہ بھی بند ملاحظہ کریں گے بھائی زبان کا بند ہے یہ بھی سر دولت بنا میں عشق محمد لٹا کے خوش دولت بنا میں عشق محمد لٹا کے خوش خوش مصطفیٰ کو راہ سخاوت میں پا کے خوش دولت بنا میں عشق محمد لٹا کے خوش خوش مصطفیٰ کو راہ سخاوت میں پا کے خوش قرآن دل عزیز کو قرآن سنا کے خوش دولت بنا میں عشق محمد لٹا کے خوش خوش مصطفیٰ کو راہ سخاوت میں پا کے خوش قرآن دل عزیز کو قرآن سنا کے خوش وجہ خوشی نبی تھے تو پھر کل ملا کے خوش دولت بنا میں عشق محمد لٹا کے خوش خوش مصطفیٰ کو راہ سخاوت میں پا کے خوش قرآن دل عزیز کو قرآن سنا کے خوش وجہ خوشی نبی تھے تو پھر کل ملا کے خوش راحت جو تھی رفاقتوں کے امتزاج میں خوش تھا رسول پاک کا دل خوش میں ایک درود ارشاد صاف نہیں ہے دولت بنا بے عشق محمد لٹا کے خوش خوش مصطفیٰ کو راہ سخاوت میں پا کے خوش قرآن دل عزیز کو قرآن سنا کے خوش وجہ خوشی نبی تھے تو پھر کل ملا کے خوش راحت جو تھی رفاقتوں کے امتزاج سے خوش تھا رسول پاک کا دل خوش مزاج خوش تھا رسول پاک کا دل خوش مزاج خوش تھا رسول پاک کا دل خوش مزاج سے اور ملاحظہ کریں گے پر قدر و پر حیات خدیجہ کی ذات پاک پر قدر و پر حیات خدیجہ کی ذات پاک ارے خوبی کی کائنات خدیجہ کی ذات پاک تا حد ممکنات خدیجہ کی ذات پاک مجموعہ صفات مجموعہ صفات خدیجہ کی ذات پاک ارے ملاحظہ کریں گے کہ قدر و کمال و وصف کا پیکر کوئی نہیں ازواج میں خدیجہ سے بڑھ کر مجموعہ صفات خدیجہ کی ذات قدر و کمال و وصف کا پیکر کوئی نہیں ازواج میں خدیجہ سے بڑھ کر کوئی نہیں
روح روان فخر رسالت یہی ہوئیں، وجہ سکون و باعث راحت یہی ہوئیں، ارے تمہید آمد آمد عصمت، روح روان فخر رسالت یہی ہوئیں، وجہ سکون و باعث راحت یہی ہوئی، تمہید آمد آمد عصمت یہی ہوئی، اور رحمت کے گھر میں ضامن رحمت، رحمت کے گھر میں ضامن، تمہید آمد آمد عصمت یہی ہوئی، رحمت کے گھر میں ضامن رحمت یہی ہوئی، حامل یہی ہے دہر میں کوثر کے نور کی، ان کے سبب سے نسل چلی ہے حضور، حامل یہی ہے دہر میں کوثر کے، ان کے سبب سے نسل چلی ہے حضور کی۔ ملاحظہ کریں گے کہ ماں بہن شانداروں کے ذیشان کہو انہیں، ماں بہن شانداروں کے ذیشان کہو انہیں، ارے قرآن آل پاک کا جزداں کہو انہیں، ارے گہوارے عنایت یجداں کہو انہیں، المختصر کے فاطمہ کی ماں کہو، المختصر کے فاطمہ کی ماں کہو، ماں بہن شانداروں کے ذیشان کہو انہیں، قرآن آل پاک کا جزداں کہو انہیں، گہوارے عنایت یزداں کہو انہیں، المختصر کے فاطمہ کی ماں کہو انہیں، عصمت کے انتظام کی صورت ہے ان کی ذات، بھائی ملاحظہ کریں گے بھائی کہ عصمت کے انتظام کی صورت ہے ان کی ذات، جنت کی ملکہ کے لیے جنت ہے ان کی، عصمت کے انتظام کی صورت جنت کی ملکہ کے لیے جنت ہے، یہ انتظام خاص خدائے سمجھ بھی ہے۔ بن ملاحظہ کریں گے ذات کہ یہ انتظام خاص خدائے سمجھ بھی ہے، ہر رخ سے ایک سلسلہ مستند بھی ہے، ہر رخ سے ایک سلسلہ مستند بھی ہے، ارے الزام ابتری محمد کی رد بھی ہے، یہ انتظام خاص خدائے سمجھ بھی ہے، ہر رخ سے ایک سلسلہ مستند بھی ہے، الزام ابتری محمد کی رد بھی ہے، ارے یہ محترم بم نسبت بنت اسد، ملاحظہ کریں گے بند کے ساتھ، یہ انتظام خاص خدائے سمجھ بھی ہے، بیت ملاحظہ کریں گے بھائی کہ یہ انتظام خاص خدائے سمجھ بھی ہے، ہر رخ سے ایک سلسلہ مستند بھی ہے،
الزام ابتری یہ محمد کی رد بھی ہے یہ محترم بنسبت بنت اسد بھی ہے عصمت کو پالنے کا شرف اس کے پاس ہے یعنی کہ اصل در نجف یہ انتظام خاص خدائے ہر رخ سے ایک سلسلہ مستند بھی ہے الزام ابتری محمد کی رد بھی ہے اور یہ محترم بنسبت بنت اسد بھی ہے عصمت کو پالنے کا شرف اس کے پاس ہے یعنی کہ اصل در نجف اس کے پاس یعنی کہ اصل در نجف یعنی کہ اصل در نجف اس کے کہ صلی علی یہ آمد عصمت کا ہے اثر روشن روشن ہے گوشہ گوشہ معطر ہے بام در دیکھو تو دیکھنے میں چھپک جاتی ہے نظر دیکھو تو دیکھنے میں چھپک جاتی ہے نظر اللہ رے رشک تور ہوا مصطفیٰ کا گھر ملاحظہ کریں گے بھائی کہ اللہ رے رشک تور ہوا مصطفیٰ کا گھر وجہ سکون دل ہے یہ منظر رسول کو ارے آگوش میں لیے ہیں خدیجہ بطول آگوش میں لیے ہیں خدیجہ افسوس ہے کہ اس مرتبہ کو میں پورا نہیں کر سکا بہرحال تین بات اور ملاحظہ کریں گے آپ یہ نیک بخت دہر میں ہستی یہ نیک نام یہ نیک بخت دہر میں ہستی میں نیک نام کیا وسو میں سخنور عاجز کرے کلام کیا وسو میں سخنور عاجز کرے کلام کیا اوج افتخار ہے کیا اوج احتشام بیٹی کو ان کی کرتے ہیں شاہ عرب سلام بیٹی کو ان کی کرتے ہیں شاہ عرب سلام جزوے وجود و لخت دل و جان کہے اسے جزوے وجود و لخت دل و جاں بھی کہتے ہیں رشتے میں باپ ہو کے اسے ماں بھی کہتے ہیں یہ آخری دونوں پن پڑھ رہا ہوں بھائی ملاحظہ کر لیں یکساں کبھی زمانے میں رہتا نہیں ہے وقت یکساں کبھی زمانے میں رہتا نہیں ہے وقت دریائے تیز موج کی صورت رواں ہے وقت تسکین جاں کبھی کبھی ضائع جاں ہے وقت کیسے بھلا اٹھائے اٹھے جب گراں ہے وقت کیسے بھلا اٹھائے اٹھے جب گراں ہے وقت ارے جنت کے پھول ٹوٹ کے گرتے ہیں دھول پر
ارے آفت کا وقت تو آج پڑا ہے رسول، آفت کا وقت آج پڑا ہے رسول پر، ارے جب وہ رفیق جان وہ شریک سفر گئی، آخری بند پیش کر رہا ہوں، جب وہ رفیق جان وہ شریک سفر گئی، رونق دہر جو دہر میں تھی در کی ادھر گئی، دنیا تباہ ہو گئی ہستی بکھر گئی، افسوس آج فاطمہ کی ماں گزر گئی، ارے افسوس آج فاطمہ کی ماں گزر گئی، ارے صدمے سے دل ہے چاک جگر بے قرار ہے، ارے انوار فاطمہ کا پدر سوگوار ہے، انوار فاطمہ کا پدر سوگوار ہے۔ سبحان اللہ، الحمدللہ، اللہ اکبر، اللہ اکبر۔